السلام علیکم دوستو، سردیاں آ گئی ہیں اور ساتھ لے آئی ہیں کمزوری، نزلہ، کھانسی اور جسمانی درد۔ آج میں آپ کے لیے لایا ہوں ایک ایسا قدرتی نسخہ جو صدیوں سے آزمودہ ہے۔ ادرک، شہد اور لونگ کا طاقتور امتزاج۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا اس کے فائدے، بنانے کا طریقہ اور اسے استعمال کرنے کا صحیح وقت۔ ادرک کو عربی میں زنجبیل اور انگریزی میں کینگر کہتے ہیں۔ یہ صرف ایک مسالہ نہیں بلکہ سردیوں کی کمزوری کا دشمن ہے۔ ادرک کے چند بڑے فائدے: جسم کو گرم رکھتی ہے، بلغم کو پگھلاتی ہے، کھانسی کا خاتمہ کرتی ہے، قوت مدافعت بڑھاتی ہے، خون کی گردش بہتر بناتی ہے۔ دیسی حکیم کہتے ہیں کہ ادرک سردی کا کاٹ۔ شہد کو قرآن و حدیث میں بھی شفا قرار دیا گیا ہے۔ اس کے اندر قدرتی اینٹی بیکٹیریا، اینٹی وائرل اور طاقت بخش اجزاء ہوتے ہیں۔ اس کے فائدے: گلے کی سوزش ختم کرتا ہے، کھانسی کو پرسکون کرتا ہے، جسم کو فوری توانائی دیتا ہے، معدہ مضبوط کرتا ہے، اچھی نیند لاتا ہے۔ لونگ اپنی گرمی اور خوشبو کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ یہ سردی میں گلا بیٹھنا اور کھانسی میں فوری آرام دیتی ہے۔ لونگ کے فائدے: گلے کی خراش ٹھیک کرتی ہے، جراثیم کو مارتی ہے، جسمانی درد میں آرام، سینے کی جکڑن کھولتی ہے۔ یہ چھوٹی سی لونگ سردیوں کی بہت بڑی دوا ہے۔ اب آتے ہیں سردیوں کے اس طاقتور نسخے کی تیاری کی طرف۔ 1 کپ پانی، ادرک کا 1 انچ کا ٹکڑا باریک کٹا ہوا، 2 سے 3 لونگ، 1 بڑا چمچ خالص شہد۔ بنانے کا طریقہ: 1 کپ پانی کو گرم کریں، اس میں ادرک شامل کریں، اب 2 سے 3 لونگ ڈالیں، 5 منٹ تک ہلکی آنچ پر پکائیں۔ جب پانی خوشبودار ہو جائے تو چولہا بند کر دیں، کپ میں نکالیں اور ٹھنڈا ہونے پر شہد شامل کریں۔ آپ کا سردیوں کا سپر نسخہ تیار ہے۔ صبح خالی پیٹ، رات سونے سے 30 منٹ پہلے، دن میں زیادہ سے زیادہ 2 بار استعمال کریں۔ کس کے لیے بہترین ہے؟ نزلہ زکام والے، جوڑوں اور پٹھوں کے درد والے، کمزوری اور تھکاوٹ والے، کھانسی اور گلے کے مسئلے والے، حمل والی خواتین ڈاکٹر سے پوچھ کر استعمال کریں۔ شوگر کے مریض شہد کم استعمال کریں۔ بچوں کو 1 چائے کا چمچ سے زیادہ نہ دیں۔ روزانہ ضرورت سے زیادہ استعمال نہ کریں۔ دوستو، سردیوں میں یہ نسخہ آپ کی طاقت واپس لانے میں، نزلہ کھانسی کے خاتمے میں اور جسمانی کمزوری دور کرنے میں بہت مدد کرتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید قدرتی نسخوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ صحت مند رکھے، آمین۔